अस्सलाम वालेकुम। करमदीन का नाम तो बहुत अच्छा था, लेकिन वो अपने दोस्तों को एक आंख नहीं पाता था। वजह ही कुछ ऐसी थी कि अपनी हरकतों की बिना पर वो आजकल की दोस्ती के आला मेयारात पर कहीं से भी पूरा नहीं उतरता था। साथ काम करने वाले दोस्त उससे बहुत नालां थे। वो सब उसको समझा समझा कर तंग आ चुके थे, मगर करमदीन अजीब मट्टी का बना हुआ था कि कोई बात उसके पल्ले पड़ती ही नहीं थी। दुनियादारी और पैसा कमाने के लिए तो बहुत से चक्कर, चालाकियां, झूठे वादे, हड हरामी, काम में डंडी, बदयांती, धोखाबाजी और पता नहीं क्या क्या पापड़ बेलने पड़ते हैं। लेकिन करमदीन पर ईमानदारी और मेहनत का ऐसा जोश मुसल्लत था कि सारा दिन कोल्लू का बैल बना रहता, अपनी जान खपा देता और गधों की तरह काम करके अपने आप पर तो जुल्म करता ही था, लेकिन साथ काम करने वाले दोस्तों के लिए भी दर्द सर बना हुआ था कि ठेकेदार की नज़रों में करमदीन ही एक ईमानदार और मेहनती मजदूर था। बाकी सब बहानेबाज और काम से जी चुराने वाले थे। आज उसके मजदूर साथी बहुत गुस्से में थे, क्योंकि कल छुट्टी के वक्त ठेकेदार ने करमदीन की बहुत तारीफ की थी, उससे शाबाश दी, जबकि बाकियों की सरजनिश की थी। अपनी इस बेइज्जती का उन्हें शदीद रंज था और वो आज छुट्टी के वक्त इकट्ठे होकर बड़ी बेताबी से उसके बाहर आने का इंतज़ार कर रहे थे, ताकि ईमानदारी के सारे बल निकाल कर उससे तरोताज़ा कर दिया जाए, जो कि इस मुआशरे में रहने के लिए ज़रूरी था। करमदीन काम ख़त्म करके जैसे ही मज़दूर दोस्तों के पास आया, तो हिस्बे मामूल खुशी से दोस्त को जप्फी डाल दी, जो कि उसकी आदत और मिलने का एक ख़ास अंदाज था। जप्फी डालते ही दोस्त ने उसे काबू कर लिया और मंसूबाबंदी के मुताबिक दूसरों ने मुक्कों, घौंसों, लातों और डंडों की बारिश कर दी। करमदीन को पहले तो कुछ समझ न आई और वो उससे मजाक जाना, लेकिन जब जिस्म का रुआं रुआं तकलीफ से दुखने लगा और माथे पर लगने वाले डंडे की चोट से खून रिसना शुरू हुआ, तो उसे यकीन हो गया कि आज उसकी खैर नहीं। आज वो दोस्तों की बजाय शायद जान के दुश्मनों के हत्थे चढ़ गया है। ताबड़तोड़ हमले जारी थे कि उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और वो बेहोश होकर गिर पड़ा। उसे होश आया तो उसका अंग अंग दुख रहा था और पेशानी पर लगा जख्म उसकी दाढ़ी को भी लाल कर चुका था। उसे यूं महसूस हुआ कि वो कोई ख्वाब देख रहा है, मगर आहिस्ता आहिस्ता उसको पूरा वाकया याद आ गया कि कैसे उसके अपने दोस्तों ने उस पर जुल्म ढाया है। वो काफ़ी देर तक सोचता रहा कि उसे किस जुर्म की सज़ा दी गई है, लेकिन उसे कुछ समझ न आई। वो काफ़ी देर बेसुध पड़ा रहा और फिर अपनी पूरी कुव्वत को मुजतमे करते हुए उठा, कपड़े झाड़े और जख्म को साफ करने लगा। अपनी पगड़ी से कपड़ा फाड़कर पट्टी बनाई और जेब से पिसी हुई हल्दी निकालकर, जिसे वो मुस्तकिलन अपने पास रखता था कि काम के दौरान चोट लग जाने की सूरत में काम आती थी, कि एक चुटकी पानी से फांक ली और एक चुटकी जख्म पर छिड़क कर पट्टी बांध ली। कुछ देर के बाद उसकी तबीयत संभली तो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ घर की सिमत बढ़ने लगा। वो रास्ते में दोस्तों की बेवफाई का सोचकर मगमूम हो जाता। बाद दफ़ा इंतकाम की आग भड़क उठती, मगर वो जल्द ही गुस्से पर काबू पा लेता और फिर कहता कि हो सकता है मेरा अपना कसूर हो। काफ़ी देर की कशमकश के बाद उसने फैसला कर लिया कि वो दोस्तों से माफ़ी मांग लेगा और ख़ुद भी उन्हें माफ़ कर देगा। गलती इंसान से हो जाती है और माफ़ कर देना सबसे बड़ी बहादुरी है। बचपन की दोस्ती और खूबसूरत गुजरे लम्हात मामूली सी बात और गलतफहमी की भेंट नहीं चढ़ने चाहिए। मामले को यहीं रफा दफा कर देना चाहिए। मार भी खाई, कोई कसूर भी नहीं और माफ़ी भी मांगेगा। अजीब बंदा था करमदीन। क्या ज़र्फ और कलेजा था उसका, सबसे अलग, सबसे जुदा।
کرم دین جان بوجھ کر شام کے بعد رات کی تاریکی میں گھر پہنچا تاکہ بیوی اور بچے اس کی ابتر حالت دیکھ کر پریشان نہ ہوں، جس میں کافی حد تک وہ کامیاب ہو گیا۔ بیوی نے زخم کے متعلق پوچھا تو ٹال گیا کہ کام کے دوران معمولی سی چوٹ لگی ہے، پریشانی کی کوئی بات نہیں۔ رات کا کھانا کھا کر اس نے ہلدی ملے دودھ کا گرما گرم پیالہ پیا اور سو گیا۔ صبح بیدار ہوا تو اس کی طبیعت کافی حد تک سنبھل چکی تھی۔ اس نے حسب معمول ناشتہ کیا اور جان سے پیاری بیوی کو خدا حافظ کہہ کر کام کی طرف نکل گیا۔ کرم دین کام پر پہنچا تو یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ اس کے وہ دوست ابھی تک کام پر نہیں پہنچے تھے۔ دوستوں کی مار کی وجہ سے وہ ابھی بھی تکلیف سے چلا اٹھتا، مگر پھر بھی بڑی بے تابی سے دوستوں کا انتظار کر رہا تھا کہ جن کے بغیر اس شریف اور نیک بندے کا دل نہیں لگ رہا تھا۔ دوپہر کے کھانے کا وقت ہو چکا تھا، مگر اس کے دوست ابھی تک کام پر نہیں پہنچے تھے، اور یہ بات کرم دین کو اپنی جسمانی تکلیف سے بھی زیادہ دکھ دے رہی تھی۔ اس نے ٹفن اٹھایا اور اکیلے ہی بیٹھ کر بے دلی سے کھانا کھانے لگا۔ کھانے کے دوران ایک مزدور نے یہ بری خبر سنائی کہ ہمارے ان مزدور دوستوں کو کل شام پولیس پکڑ کر لے گئی ہے اور وہ اس وقت تھانے میں بند ہیں۔ یہ خبر سنتے ہی کرم دین کے ہاتھ سے کھانے کا نوالہ چھوٹ گیا۔ وہ بھاگ کر اس مزدور کے پاس جا بیٹھا اور تفصیل پوچھنے لگا۔ مزدور نے بتایا کہ کل چھٹی کے بعد وہ ویرانے میں نشہ کرنے میں مصروف تھے کہ پولیس نے انہیں دھر لیا۔ کرم دین یہ سن کر پریشان ہو گیا اور غصہ بھی کرنے لگا کہ ان جھلوں کی کب سے منتیں کر رہا ہوں کہ نشے کی لعنت سے جان چھڑا لو اور یہی پیسے اپنے بال بچوں پر لگاؤ، مگر انہیں کچھ سمجھ ہی نہیں آتی تھی۔ شام تک کرم دین کام میں تو مصروف رہا، مگر اس کا خیال مسلسل اپنے ساتھیوں کی طرف ہی رہا اور وہ ان کی رہائی کے منصوبے بنانے لگا۔ شام کو چھٹی ہوئی تو گو کہ اس کا وجود تھکن سے چور چور ہو چکا تھا، مگر وہ اپنی تکلیف بھول کر دیوانہ وار پولیس اسٹیشن کی طرف بڑھ گیا۔ پولیس اسٹیشن میں داخل ہوتے ہی وہ سیدھا تھانے دار کے کمرے میں جا پہنچا۔ تھانے دار نے کرم دین کو دیکھتے ہی اٹھ کر استقبال کیا اور گلے ملا۔ تھانے دار اور کرم دین کا پرانا یارانہ تھا۔ کئی سال پہلے جب ایک دن اس پولیس والے کو، جو کہ اس وقت تھانے دار نہیں بنا تھا، گھر میں مزدور کی ضرورت پڑی تو اس کا ٹاکرا کرم دین سے ہو گیا۔ کرم دین نے کام اتنے احسن انداز سے کیا کہ ہفتوں کا کام چند دنوں میں نپٹا دیا۔ اس کی محنت، لگن، شرافت اور ایمانداری کو دیکھ کر پولیس والا بھی حیران رہ گیا۔ پولیس والے کا روز بدمعاشوں، چور اچکوں، لٹیروں، دھوکہ بازوں اور بد کردار لوگوں سے واسطہ پڑتا تھا، لیکن آج کرم دین جیسے اعلیٰ کردار، فراخ دل اور ایماندار شخص کو دیکھ کر اسے یقین ہو گیا کہ اچھے لوگ بھی اس دنیا میں موجود ہیں۔ تب سے اس کی کرم دین کے ساتھ دوستی ہو گئی اور جب کبھی گھر یا تھانے میں کسی مزدور کی ضرورت ہوتی تو وہ کرم دین کو بلا لیتا۔ جب سے وہ محکمہ پولیس میں آیا تھا، جہاں مجرموں کے ساتھ سختی سے پیش آتا تھا، وہاں شریف اور ایماندار لوگوں کی بے حد عزت کرتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ کرم دین کے ساتھ اس کی دوستی پکی ہوتی گئی اور اکثر اوقات کرم دین کو کسی چھوٹے موٹے کام کے بہانے بلا کر اس کی مالی مدد بھی کر دیتا تھا۔ سچی بات ہے کہ اخلاق و کردار، شرافت و ایمانداری اور سچائی و شگفتگی کے اسباب تو اس نے اپنی تعلیم اور پیشہ ورانہ ٹریننگ کے دوران بھی اس طرح نہیں سیکھے تھے کہ جتنے کرم دین نے عملی طور پر مظاہرہ کر کے اس سے سکھا دیے تھے۔ تھانے دار کرم دین کی شخصیت سے بہت متاثر تھا۔ یہی وجہ تھی کہ آج وہ کرسی سے اٹھ کر کرم دین کو گلے لگا کر ملا۔
थाने दार ने करम दीन की खैर खैरियत दरियाफत की, उससे कुर्सी पर बैठने का कहा और साथ ही मुलाजिम को बुलाकर चाय का कह दिया। करम दीन उकड़ू होकर बैठ तो गया, मगर फौरन बोला, साहब जी, आपका शुक्रिया। चाय का तकल्लुफ़ ना करें। आज बस आपके पास एक काम के सिलसिले में आया हूँ। यूं समझिए कि मेरी ज़िंदगी और मौत का सवाल है। मेरी बदकिस्मती कि पहले ही आपके पास लेट पहुंचा हूँ। थानेदार साहब ने करमदीन की परेशानी देखी तो कुर्सी से उठकर उसकी पेशानी पर लगी पट्टी को गौर से देखने लगा। करमदीन फौरन बोला, थानेदार जी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे कुछ भी नहीं हुआ। ये तो काम के दौरान चोट लगी है। देखें, मैं तो भला चंगा हूँ, मुझे क्या होना था। थानेदार ये सुनते ही मुतमईन होकर कुर्सी पर बैठ गया और मुतजस्सिस लहजे में कहने लगा, करमदीन, फिर मसला क्या है, खुलकर फौरन बताओ। करमदीन बोला, साहब, आप ही कहेंगे कि करमू को आज क्या हो गया है। ये तो इस कुमाश का बंदा ही नहीं, और सच पूछें तो मुझे भी इन अफ़आल से सख्त नफरत है, मगर क्या करूं, अपने दिल के हाथों मजबूर हूं। जिस इंसान के साथ चंद दिन गुजार लूं, उससे दिल लगी हो जाती है। उसकी मामूली सी अच्छाई भी बहुत बड़ी बनकर दिल में खुब जाती है। मगर यहाँ तो मामला बचपन की दोस्ती और ताल्लुकात का है। बस साहब जी, मेरी कोई बात बुरी लगे तो माफ़ कीजिएगा। करमू है ही तो ऐसा निकम्मा। फिर वो फूट फूट कर रोने लगा। थानेदार साहब को करमदीन की बातों की कोई समझ न आ रही थी। वो उठा और करमदीन को थपकी देते हुए कहने लगा, करमदीन मेरे दोस्त, परेशान क्यों होता है? मैं हूं ना, तुम असल बात बताओ। करमदीन ने आंसू पूछते हुए कहा, साहब जी, वो मेरे साथी, मेरे बचपन के दोस्त, हम इकट्ठे काम करते हैं। उन बेशर्मों को समझा समझा कर थक गया हूँ। खैर, मेरी बातों का असर तो ज़रूर हुआ है, मगर फिर भी कभी कभार वो मस्ती कर लेते हैं। कल शाम को आपके अमले ने मेरे मजदूर दोस्तों को सूटे लगाते हुए पकड़ लिया था और आपके थाने में बंद हैं। थानेदार मजदूरों की बात सुनकर आराम से कुर्सी पर बैठ गया, वगरना तो वो परेशान हो रहा था कि अल्लाह जाने करमदीन पर क्या आफताद आन पड़ी है। थानेदार खुद भी उन मजदूरों से बेजार हो चुका था कि 24 घंटे गुजरने के बाद भी उनकी खैर खबर लेने वाला कोई नहीं आया था। थाने वालों के लिए ऐसे कंगाल और बेवारिस मुलजिम किसी काम के नहीं होते। करमदीन ने थानेदार की तरफ देखा और मस्कीन सूरत बनाकर कहने लगा, साहब जी, उनके छोटे छोटे बच्चे हैं, बस मुझे उन्हीं का गम खाए जा रहा है। अगर आप इजाज़त दें तो मैं दोस्तों से मुलाकात कर लूं। थानेदार ने हंस कर कहा, करमदीन, तूने तो मुझे परेशान कर दिया था। बस इतनी सी बात है, दोस्तों के लिए बेताब है। जा मिल ले यारों से, बल्कि ले जा उन्हें अपने साथ। तेरे बेली मेरे थाने में हूँ और तू तकलीफ से तड़पे, जा ले जा उन्हें अपने साथ। लेकिन उनसे वादा लेना कि इंदा ऐसा काम नहीं करेंगे। ये सुनते ही करमदीन का चेहरा खुशी से खिलखिला उठा। वो खड़ा हुआ, एसएचओ साहब को सलूट मारा, आगे बढ़कर उसके हाथों का बोसा लिया और खुशी खुशी थाने की अंदरूनी इमारत में दाखिल हो गया। करमदीन के बेवफा दोस्त ये सोचकर परेशान हो रहे थे कि 8 पैर गुजरने के बावजूद भी उनका कोई वली वारिस नहीं बना। और बनता भी कौन कि ठेकेदार तो उनसे पहले ही मुतनफ़िर था, और घर वालों को क्या मालूम कि कहाँ हैं, क्योंकि पहले भी ये बताए बगैर कई कई रोज़ घर से गायब रहते। हाँ, अलबत्ता एक करमदीन था जो उनकी खैर खबर लेता था और उन्हें बुरी हरकतों से बाज रहने की हिदायत करता था। लेकिन अब तो करमदीन के साथ भी वो खुद बिगाड़ चुके थे, और पता भी नहीं कि उनकी मार से उस बेचारे के साथ क्या हश्र हुआ होगा। बड़ी उम्र का मजदूर बोला,
میرے خیال میں ہمیں کرم دین کی بددعا لگی ہے کہ اس بے قصور پر ہم نے بہت ظلم کیا ہے۔ وہ تو ہمارا مخلص دوست تھا، ہم نے اسے مارا پیٹا، جبکہ ادھر پولیس والوں نے ہماری درگت بنا ڈالی۔ میری مانو تو سچے دل سے توبہ کر لو اور کرم دین سے معافی مانگ لو۔ کرم دین راضی ہو گیا تو سمجھو کام بن جائے گا، وگرنہ سڑتے رہو اسی عقوبت خانے میں۔ یہ بات سن کر باقی دوستوں کو بھی اپنی غلطی کا احساس ہو گیا اور وہ اپنے کیے پر پچھتانے لگے۔ ان میں سے ایک بولا، ہم کرم دین سے معافی کیسے مانگیں؟ یہاں سے نکلیں گے تو اسے منائیں گے نا، اور معلوم نہیں وہ زندہ بھی ہے کہ نہیں۔ یہ سن کر وہ بڑا مزدور بولا، تم دل میں ہی سچی معافی مانگ لو اور توبہ کر لو، اللہ تعالیٰ کوئی سبب پیدا فرما دے گا۔ یہ سنتے ہی سب نے نظریں جھکا لیں، اپنے کیے پر پچھتانے لگے، توبہ طائب ہوئے اور دل ہی دل میں کرم دین سے معافی مانگنے لگے۔ وہ اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرنے لگے۔ کرم دین تھانے دار کے دفتر سے نکلا تو سیدھا دوستوں کے تاریک کمرے میں جا پہنچا کہ جیسے ان کی خوشبو کا تعاقب کرتے ہوئے آیا ہو۔ کرم دین نے کمرے کا خود ہی تالا کھولا اور بلب روشن کیا تو سب کی آنکھیں چندھیا گئیں۔ بڑی عمر کا مزدور آنکھیں ملتے ہوئے غور سے آنے والے کو دیکھنے لگا۔ پہلے تو اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہ آیا، پھر کرم دین کو پہچان لینے پر وہ خوشی سے چیخا، اوے کمینوں اٹھو، خدا نے ہماری سچی توبہ قبول کر لی ہے۔ وہ تو دیکھو فرشتہ صفت انسان، ہمارا یار، ہمارا دل بر، ہمارا جگر اور ہمارا سب کچھ کرم دین سامنے کھڑا ہے۔ یہ سنتے ہی سب نے آنکھیں کھولیں اور کرم دین کا نورانی چہرہ دیکھتے ہی خوشی سے کھلکھلا اٹھے۔ وہ یکبارگی اٹھے اور کرم دین کے قدموں میں گر گئے۔ وہ آہیں اور دھاڑے مار مار کر رونے لگے، ہاتھ جوڑے منتیں کرتے اور کرم دین سے معافیاں مانگنے لگے۔ وہ کرم دین کے پاؤں پکڑے زاروں قطار رو رہے تھے۔ تھانے میں موجود دیگر ملزمان بھی اس واقعہ سے بہت متاثر ہوئے۔ تھانے کا پورا عملہ اکٹھا ہو گیا اور یہ رکت آمیز منظر دیکھ کر سخت دل پولیس والوں کی آنکھیں بھی نم ہو گئیں۔ تھانے کی تاریخ میں یہ پہلا انوکھا واقعہ تھا کہ ایک نیک، خیر خواہ، ہمدرد، اعلیٰ ظرف، فراخ دل اور شریف انسان کے کردار سے متاثر ہو کر مجرموں کی آہیں نکل رہی تھیں۔ معافی اور ندامت کی سچی تڑپ نے پورے تھانے کی عمارت کو لرزا کر رکھ دیا تھا۔ یہ تھی طاقت اور تاثیر ایک اعلیٰ کردار انسان کی۔ کرم دین نیچے جھکا، ان سب کو اٹھا کر گلے لگا لیا اور خود بھی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا، مگر یہ خوشی کے آنسو تھے۔ عجیب منظر تھا کہ سب ایک دوسرے سے معافی مانگ رہے تھے۔ قصور کس کا تھا؟ وجہ کیا تھی؟ نہ کوئی بحث، نہ کوئی دلیل، نہ کوئی وکیل، بس دونوں اطراف سے معافی کی دلگداز آوازیں تھیں۔ یہ کرم دین کا بڑا پن تھا کہ زیادتی بھی اسی کے ساتھ ہوئی تھی، بجائے کہ وہ تھانے آ کر اپنا دعویٰ پیش کرتا اور اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے ان کو سزا دلواتا، الٹا انہیں تھانے سے چھڑوا کر لی جا رہا تھا۔ عجیب شخصیت کا مالک تھا کرم دین۔ شور و غل سن کر تھانے دار صاحب بھی وہاں پر پہنچ گئے اور ملزموں کو کرم دین سے معافیاں مانگتے ہوئے بڑی حسرت سے دیکھنے لگے۔ تھانے دار پر کرم دین کی شخصیت کا آج ایک نیا اور سحر انگیز پہلو عیاں ہوا تھا۔ ان ملزموں کو پولیس کی مار نہ سدھار سکی، انہیں کرم دین کا اعلیٰ کردار سدھار گیا۔ جہاں جرائم کے خاتمے کے آگے پورا پولیس ڈپارٹمنٹ بے بس تھا، وہاں ایک بظاہر معمولی سا انسان مگر با کردار شخص حیرت انگیز تبدیلی لایا تھا۔ ہار گئی پولیس کی مار، جیت گیا اعلیٰ کردار۔ تھانے دار صاحب نے زندگی کا ایک اور بہت بڑا سبق کرم دین کے عمل سے سیکھ لیا تھا۔ وہ آگے بڑھا اور کرم دین کو گلے لگا لیا۔
اس نے اپنی ٹوپی اتاری اور کرم دین کے سر پر رکھ دی، پھر ہاتھ میں پکڑی سٹک بھی کرم دین کے ہاتھ میں تھما دی۔ کرم دین کے اخلاق، کردار، دیانتداری، فراخ دلی، معاملہ فہمی، قوت برداشت، دوستی کا بھرم، ساتھیوں سے بے لوث پیار، معاف کرنے کا جذبہ، مجرم کو مفید شہری بنانے اور انہیں راہ راست پر لانے کے طریقہ کار سے متاثر ہو کر تھانے دار صاحب اور ان کے عملے نے کرم دین کو ایک تگڑی سلامی پیش کی اور اس کی شخصیت سے بے حد متاثر ہوئے۔ پھر کرم دین کے ساتھ چلتے ہوئے اسے اپنے دوستوں سمیت الوداع کرنے تھانے کے بیرونی گیٹ تک آئے۔ کرم دین نے تھانے دار صاحب کا شکریہ ادا کیا کہ جنہوں نے آج دوستی کا حق ادا کر کے کرم دین کا سر فخر سے بلند کر دیا تھا اور ایک پریشان حال دوست کو دوستوں سے ملنے میں مدد کی تھی۔ تھانے سے نکل کر کرم دین کے دوستوں نے اس کا ایک بار پھر شکریہ ادا کیا اور پکا وعدہ کیا کہ آئندہ کبھی نہ وہ نشہ کریں گے اور نہ ہی ایسا کوئی کام کریں گے کہ جس سے اس کی دل آزاری ہو۔ کرم دین نے اپنا دایاں ہاتھ آگے بڑھایا کہ اگر وعدہ پکا ہے تو ملاؤ پنجے سے پنجہ۔ سب دوستوں نے کرم دین کے ہاتھ پر اپنے ہاتھ رکھ کر ایک بار پھر تجدید عہد وفا کیا۔ کرم دین کو دوست کیا ملے کہ جیسے دنیا کی کوئی بہت بڑی نعمت مل گئی ہو۔ وہ خوشی سے ہنستے مسکراتے اپنے گھروں کی جانب چل دیے۔ شرافت، ایمانت داری اور اعلیٰ اخلاق کا راستہ کٹھن اور مشکل ضرور ہے، مگر عافیت، سلامتی اور کامیابی اسی میں ہے۔ آپ کی معمولی سی برداشت کسی بڑی مصیبت کو ٹال سکتی ہے۔ تعلقات اور رشتوں کو بچانے کے لیے اگر کبھی معمولی تکلیف اٹھانی پڑے اور جھکنا پڑے تو یہ کڑوا گھونٹ پی لینا چاہیے۔ انسان کے اعلیٰ کردار اور مثبت سوچ میں بڑی طاقت ہے کہ گمبھیر معاملات کو لمحوں میں سلجھا دیتی ہے۔ معاف کر دینا سب سے بڑی بہادری ہے۔ تعلیم و تربیت کے لیے مار کی بجائے پیار اور کردار کی حکمت عملی بہترین ثابت ہوتی ہے۔